بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم قدرمنو کتونکو، تاسو قربا ګل احمد فاروق تاسو خدمت کې حاضر دی. د خیبر نیوز لخوا په ډیسټریکټ ډیره کې تاسو هرکلی وایو. قدرمنو، دی وخت کې مونږه د چترال سب ډیویژن مستوچ چې کوم مین خار دی خرګوټی د مستوچ کې مونږ ناستو، او دا مونږ سره چې کوم خلک دي دلته کې دا د زلزلې او سیلاب متاثرین دي. سو میاشتې مخکې دلته کې سیلاب ته یو کړل، د دې خلکو کورونه پکې تباه شو، ځمکې تباه شوې، فصلونه او کوم د سیوانو باغونه دي هغه ډېر نقصان ورته ورسېدو. او په شپږشتم اکتوبر چې زلزله راغله، نو د ډېر خلکو کورونه پکې ړنګ شو، چا ته څوک مکمل نقصان دي شو او چا ته جزوي نقصان ورسېدو. خو د بده مرغه د دې خلکو سره صحیح طریقې سره مرستو نه شوله، دا ډېر غریب خلک دي. او دلته ګوره چې ټمپریچر ډېر زیات کم شوی دی، من پکې چلیږي، یخنی را او اوس ورو کېدو والی ده. او که د دې خلکو سره په وخت باندې مرستو نه شوله او د دوی کورونه دوباره جوړ نه شول، نو په تمبو کې اوسېدل ډېر مشکل ده. دویمه خبردار چې کوم کورونه د زلزلې په وجه باندې جوړ کېدلي دي، په کوم کې چې شګابونه راغلي دي، دړونه پکې راغلی دي، نو هغه باندې که چېرې ورو شو او باران شو دا به وغورځېږي. نو مونږ به کوشش کوو چې د خلکو سره مونږ خبرې ترې کړو، د دوی چې کوم مشکلات دي، د دوی څه ستونزې دي، هغه مونږ ورو او تاسو شیر کړو مونږ سره اوسې. سر، میرا نام محمد قادر شاہ ہے، میں چونچ کا رہنے والا ہوں، اسی بستی کا. یہ دریا جو ہے، اس دریا کے 2010 کے جو سلیبری لے آئے تھے، اس وجہ سے ہمارے علاقے کا تقریباً 45 گھرانے خانہ بدوش ہو چکے ہیں، اور بقیہ جو گھرانے ہیں یہ بھی زیر خطرہ ہیں، خطرے کے دہانے کھڑے ہیں. آپ خود یہ دیکھ سکتے ہیں، مشاہدہ کر سکتے ہیں. اور ہمارے اس علاقے کے 300-400 گھرانے ہیں، اس گھرانے کے جو دو پرانی نہریں تھیں وہ اس کٹائی کے زد میں آ کر تباہ ہو چکے ہیں. اور اب ہم غریب لوگ جو ہیں، ہم دوسرے لوگوں کو بتا ادا کر کے چندہ دے کر سالانہ 80,000 روپیہ خرچ کر کے ہم معاوضے کے طور پر پانی حاصل کر رہے ہیں. ہم اپنی درخواست حکومت کے اعلیٰ حکام تک پہنچایا، عوامی نمائندوں کو پوچھایا، لیکن کسی نے ہماری طرف نہیں دیکھا. اور مزید اگر ہم پر غور نہیں ہوا تو یہ گاؤں بھی دریا کے زد میں آ کر اگلے سال اس کا نام نشان ختم ہونے والا ہے. سر، ہمارے بچاؤ کے لیے ابھی تک کسی نے کچھ بھی کام نہیں کیا ہے. یہاں پر نہ کونسلروں نے یہاں آتے ہیں، نہ عوامی نمائندے ہم پر غور کر رہے ہیں، نہ ایم پی ایس آتے ہیں، نہ ایم این اے یہاں آتے ہیں، نہ اور کچھ. ترال کے اندر کام کر رہے ہیں، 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 اندر کام کر رہے ہیں. اس لیے ہم آپ سے، آپ کا شکریہ ادا کرنے کے ساتھ آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ ہمارے آواز
حکومت کے اعلیٰ حکام تک پہنچائیں، میڈیا میں یہ نشر کر لیں تاکہ ہمارے حالات پر غور ہوں، ہم فرار نہ ہوں، ہمارے کئی گھرانے جو دوسرے علاقوں میں فرار ہو چکے ہیں ہو کے چلے گئے ہیں، دوبارہ یہ آباد ہونے کے ہونا چاہیے۔ یہ آباد جو تھا نا، یہ اس پہاڑ کے کنارے تک یہ آباد تھے، جو دائیں طرف جو ہے یہ دریا اسی کنارے سے گزر رہا تھا۔ اب ادھر ایک ادھر سے یہ تھا، ایک انجینئر کام کر رہا تھا، اس نے ادھر باندھ بنا کے پہاڑوں کے لیے باندھ بناتا ہے اور دریا کا رخ علاقے کی طرف مول دیا ہے، اس لیے ہم مزید خطرات کے شکار ہیں سر۔ جی، میرا نام عزیز احمد ہے، میں ولیج کونسل کھوش اس علاقے کا جنرل کونسلر ہوں۔ یہ علاقہ گزشتہ 2 سالوں سے سیلاب برد ہوتا آ رہا ہے۔ اس علاقے کا نام کارگن ہے اور اس کے 20 گھرانے مکمل طور پر تباہ و برباد ہو چکے ہیں۔ اس سائٹ روڈ کو کاٹ رہا ہے، اس سائٹ ایک گاؤں کو ختم کر رہا ہے۔ وزیر اعظم نے 50 کروڑ روپے کا اعلان کیا تھا، وہ ایک پائی بھی ان متاثرین کو نہیں ملا ہے، اور ہم حکومت سے مطالبہ کرتے ہیں کہ وہ جو 50 کروڑ روپے وزیر اعظم اپنی طرف سے اعلان کرتا ہے، ہم اس کے مشکور ہیں، لیکن اس کے جو اہلکار ہیں، وہ اہلکار وہ اپنے جیبوں میں ڈالتے ہیں۔ ہم ان سے گزارش کرتے ہیں، ان سے مطالبہ کرتے ہیں کہ وہ ہمارے گھر کو بچائے، ہمارے جانوں کو بچائے، ہمارے مویشیوں کو بچائے، اور وہ چوروں سے وہ پیسہ نکال کر ہم حقداروں تک پہنچائے۔ اس کے لیے جی، یہ جو علاقہ ہے اس کے اوپر ایک مستحکم مضبوط بند بننا چاہیے۔ بننے سے یہ بڑا علاقہ ہے، دریا کا پانی ایک سائٹ سے ہوتا ہوا چلتا جائے گا، لوگوں کے زمینات بھی بچ جائیں گے اور لوگوں کے مال مویشی اور لوگوں کے جانیں بھی بچ جائیں گے۔ میں آپ لوگوں کا مشکور ہوں، پورا سب ڈویژن مستوج کے لوگوں کو اپنے متبرات کو لے کر۔ سب سے پہلے میں اس بات پہ بات کرنا چاہتا ہوں سر، جو وزیر اعظم پاکستان ہمارے لیے اس کے لیے میں زندہ باد کرتا ہوں سر، وہ ہمارے لیے بہت کچھ دیا ہے، بہت فنڈ مختص کیا ہے، اور صوبائی حکومت کا بھی میں انتہائی مشکور ہوں، وہ بھی ہمارے لیے بہت کچھ فنڈ دینے کے باوجود جب یہ فنڈ چترال میں پہنچ گئے، میں چترال انتظامیہ کو داد دیتا ہوں کہ وہ ہمارے ساتھ وہ انتہائی سوتیلی ماں کی سلوک کیے ہے۔ اس لیے چترال میں، خاص چترال ٹاؤن میں، سب ڈویژن چترال میں تقریباً 16-17 ہزار کے قریب چیک تقسیم ہوئے ہیں۔ ابھی ہمارے علاقے میں، یہاں سب ڈویژن مستوج میں آ کر، تقریباً 2500 کے قریب آبادی یہاں ہے، ان لوگوں کو تقریباً 4500 بھی نہیں ہے، 4000 چیک تقسیم ہوئے ہیں۔ یہ لوگ اس لیے یہاں جمع ہوئے، کیا یہاں زلزلہ نہیں آیا ہے سر؟ یہاں کیا برباد یہاں نہیں ہوئے ہیں؟ اور اس لیے ہم یہ لوگ جو ہیں اپنے قانون پہ، اپنے اس پہ نہایت ہی وہ ہیں۔ اللہ الرحمن الرحیم، میرا نام اماد الدین ہے اور میرا تعلق یہ مستوج سینٹر سے ہی ہے۔ جہاں تک یہ ڈیزاسٹر کی جو بات ہے، اس میں میرے جو گاؤں والے ہیں اور ہمارے یہ ممبران جو ہیں اس بارے میں بات کریں گے اور کر بھی لیے، مگر جہاں تک میرا ان سب لوگوں کا ایک بہت دیرینہ مطالبہ ہے، وہ بونی مستوج اور مستوج برغل روڈ اور مستوج شاندور روڈ کا جو مسئلہ ہے، یہ تقریباً اکتوبر میں اس کو انیشیٹ کرنے والے تھے، اس کا افتتاح ہونے والا تھا، مگر کسی وجہ سے وہ ابھی تک وہ پوسٹپونڈ ہوتے آ رہی ہے۔ اور یہ ان لوگوں کا وہ مطالبہ ہے کہ یہ ڈیزاسٹر کی جو بات ہے، ریلیف کی جو بات ہے، یہ اس میں تقریباً اس کے ساتھ گل مل گئی ہے۔ میرا نام سید بلبل علی شاہ ہے، میرا تعلق مستوج سے ہے، میں ایک سوشل ورکر ہوں کہ اس نے یہ دور افتادہ علاقے میں ہمارے آواز سنا۔ اس کے بعد میں حکومت پاکستان کا شکریہ ادا کرتا ہوں، جو فنڈ مرکزی حکومت نے دیا، صوبہ نے دیا، جولائی سے لے کر اکتوبر تک سیلاب اور زلزلے نے اس علاقے میں تباہی مچا دی ہے، لیکن جو رقم، جو پیسہ چترال ڈسٹرکٹ میں آئے، اس کا ڈسٹریبیوٹ جس طریقے سے ہوا، جس انداز سے ہوا، ہم اس سے مطمئن نہیں ہیں۔ ہمارے گھروں میں شگاف پڑ گئے ہیں، مال مویشیوں کے وہ گر گئے ہیں، وہ حساب میں نہیں آتے ہیں۔ کیا ہم پاکستانی نہیں ہیں؟ ہم گھروں کو اس وقت بنا نہیں سکتے ہیں کیونکہ سردی ہے، پتھر میں ہاتھ نہیں لگا سکتے ہیں، مجبوراً آنے والے گرمی میں ہم سارے آبادی کو دوبارہ تعمیر کرنا ہے۔ جس کا زیادہ نقصان ہوا ہے وہ اس کا مستحق ہے، جس کا کم نقصان ہوا ہے اس کا مستحق محروم نہیں ہونا چاہیے۔ جی، میرا نام احمد الدین ہے، میں گاؤں سور سے تعلق رکھتا ہوں۔ میرے گاؤں کی آبادی 100 ہے، 100 گھروں پر مشتمل ہے۔
میں اس ماحول کا، اس ضلع کے حادثات کا قرآن پاک کی آیات سے اور حدیث سے روشناس کراتا ہوں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، وقل جاء الحق وزهق الباطل ان الباطل كان زهوقا، وقال النبي صلى الله عليه واله وسلم الصدق ينجي والكذب يهلك۔ پاکستان بننے کے بعد یہاں تک باطل باطل ہی رہا، حق ہم تک نہیں پہنچا، ہم بہت مظلوم ہیں۔ پاکستان اس انتظامیہ چترال میں مظلوم کے ساتھ کوئی انصاف کرنے والا نہیں ہے، مظلوم مظلوم ہے، ظالم ظالم ہے۔ اس حادثے میں جن لوگوں نے مشکلات میں مبتلا ہیں کوئی پوچھنے والا نہیں۔ جس طرح میں نے پاک کی آیات تلاوت کی اس کا مفہوم سب لوگ، میرے بھائی سب جانتے ہیں، حق تو حق ہے، باطل تو باطل ہے۔ جس طرح حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اسجد کو یوں جی صادق امانت دار وہ کام ہوتا ہے، جو جھوٹ بولنے والا ہے، جو غدار ہوتا ہے، وہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ناکام ہوتا ہے۔ اب بھی 32 گھرانے موجود ہیں، ان کا سروے نہیں ہوا ہے، ان کو چیک نہیں ملا ہے، جس کو ملا بھی ہے وہ غلطی سے، وہ غلط طریقے سے۔ مثلا ایک آدمی کا ایک اینچ بھی نہیں گرا ہے، اس کو 2 لاکھ روپے ملا ہے، جس کا برباد ہوا ہے اس کو کچھ بھی نہیں ملا ہے۔ میں یہی بات کرتا ہوں نا، دیکھیے نا، جو ادارے ہمارے لیے وہ عطیہ دیتے ہیں وہ بھی کہاں سے کہاں جاتے ہیں، راتوں رات وہ تقسیم ہوتے ہیں۔ زار مراد میرا نام ہے سر، یہ میں چونچ کا رہنے والا ہوں۔ سن 2000 میں ہمارا گھر ادھر بہ گیا تھا دریا میں، تو ہم یہاں آئے تھے۔ ادھر یہ فلڈ کا خطرہ ہے، ہر سال فلڈ آ رہا ہے، تو اس کی صفائی کا کوئی بندوبست نہیں، یہاں بھی ہم خطرے میں ہیں۔ تو حکومت وقت سے گزارش ہے کہ اس کا کوئی خطر خواہ بندوبست کرے گا، حفاظتی وال بنوائے۔ نام عبدالرحمٰن، وی سی مستوج کا میں نائب ناظم ہوں، آل اوور چترال میں بھی سوشل ورکنگ کرتا ہوں، خاص کر پرواگ سے لے کے لسٹ پور اور بروگل تک، جو بھی وہ میرے حق ہوتا ہے وہ بتا دیتا ہوں۔ فاروق صاحب یہاں آپ دیکھ لیں، آپ کے کیمرے کے سامنے کرتا ہوں، یہ حلفیہ بیان ہے گورنمنٹ کا، یہاں دیکھیں نمبر 1 میں دیا ہے مکمل تباہ، جزوی نقصان، مویشی خانہ، باؤنڈری وال، دیواریں اور دراریں۔ جب ہم یہ پر کر دیتے ہیں تو وہ کہتے ہیں کہ مویشی خانہ کی کوئی بات نہیں ہے اور دراروں کی کوئی بات نہیں ہے، باؤنڈری وال کی کوئی بات نہیں ہے، مویشی خانہ کی کوئی بات نہیں ہے۔ ان کا مطلب یہ ہے جو اسلام آباد میں ہوتا ہے وہ بندے کا ایک کمرہ ہوتا ہے، یہاں ہمارے چترال میں یہ نہیں ہوتا ہے۔ غریب سے غریب بندے کو اگر آپ لے لیں گے تو اس کے کوئی 4-5 کمرے ضرور ہوتے ہیں اور اس کا مہمان خانہ علیحدہ ہوتا ہے۔ میرا نام علی نظر شامی ہے، میں اس ایوزی سے تعلق رکھتا ہوں۔ میرا بات یہ ہے کہ حالیہ پہلے سیلاب آئے، سیلاب میں گورنمنٹ نے، وزیر اعظم پاکستان نے جو پیسے دیے تھے وہ جس کا نقصان ہوئے اس کو نہیں ملا۔ تو پھر ابھی یہ زلزلے میں پھر تمام سارے علاقہ، خاص کر کے میں سوچ کا نام لوں، 2000 یا 2500 آبادی ہے، اس میں صرف 10 بندوں کو چیک ملا ہے، باقی کسی کو نہیں ملا ہے۔ پہلے ایک لسٹ آیا تھا، اس میں لکھا ہے ایک نمبر میں موت 2 لاکھ روپے، 2 نمبر میں زخمی، 3 نمبر میں سارے زمین دوس ہو گئے ہو، 4 نمبر میں مال مویشی، 5-6 نمبر باؤنڈری وال۔ سب سے پہلے میں وزیر اعظم پاکستان نواز شریف کا شکر گزار ہوں کہ انہوں نے ہمارے ساتھ جو کچھ کیا ہے، خدا اس کا بدلہ دے اور آئندہ بھی اس کا مستقبل روشن کرے، اور آپ لوگوں کا بھی شکر گزار ہوں، خدا آپ کو بھی کامیاب کرے اور جو آپ کے اس میں ہے آپ کو بھی اس میں خدا اس کا بدلہ دے۔ ان غریبوں کا آپ سن رہے ہیں، اس کی وجہ سے خدا آپ پہ بھی رحم کرے گا۔ جتنے لوگ ہم یہاں اتنے آ گئے ہیں، یہ ایک بہترین مجلس ہے،
اس کو خداوند پاک نے بھی پسند کرتا ہے اور رسول پاک نے بھی کا ارشاد ہے کہ جس محفل میں میرا کسی کے اوپر ظلم ہو رہا ہے، کسی کے اوپر تکلیف ہو رہا ہے، اس میں محفل میں جو بھی شامل ہوگا خدا اس کے اوپر رحم کرتا ہے۔ یہاں کوئی نئی نئی میڈیا آتا ہے، چترال میں میڈیا سارے والے آتے ہیں، ان کے سنتے ہیں، جو پیسہ ان کو ملتا ہے میڈیا کے وجہ سے ان کو ملتا ہے۔ ہم بدقسمت گاؤں سے ہیں، میرا تعلق سرغس سے ہے، تقریباً 32 گھرانوں کو ابھی تک نے ہمیں انصاف ملا ہے۔ ابھی ہم آپ کے واسطہ سے ہم کہتے ہیں کہ ہمیں جو انصاف ملنا چاہیے آپ کے طرف سے، ہم اپیل کرتے ہیں گورنمنٹ کو اور صوبائی حکومت کو، عمران خان سے ہم گزارش کرتے ہیں کہ ابھی ان کے حکومت، جو میں نائب ناظم ہوں وی سی سونوگر کا، ابھی تک ہم کوئی پتہ نہیں ہے کہ ہم کیا ہیں کیا نہیں ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرا نام شوکت علی، میرا تعلق کارگی سے۔ حالیہ زلزلے میں جو سروے کیے گئے ہیں اس میں سے 70% غلط، کوئی 10% صحیح ہے۔ جن لوگوں کو میرا مطالبہ ہے کہ جن لوگوں کو چیک دیے گئے ہیں ان کو تب تک بلائی کیا جائے جب تک یہ سروے مکمل نہیں ہو جائے۔ دوسری بات یہ ہے کہ جو امداد این جی اوز کی طرف سے آتے ہیں ان کو بھی روکا جائے۔ جن کو 2 لاکھ روپئے ملے ہیں وہ امداد بھی ان لوگوں کو ملتا ہے، مالامال ہو چکے ہیں، باقی غریب جو ہے وہ رہ چکے ہیں۔ جب تک یہ مکمل نہیں ہوگا سروے، تب تک ان لوگوں کا چیک بھی کیا جائے اور یہ امداد بھی ایک جگہ پہ کھڑے کیے جائے۔ میرا یہ مطالبہ ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرا نام جو حالیہ زلزلے میں لوکل گورنمنٹ نے جو سروے کیا ہے اس سروے سے ہم مطمئن نہیں ہیں، سیٹسفائی نہیں ہیں۔ میں اسلام آباد میں تھا، میں پرائیویٹ جاب کر رہا ہوں، وہاں جب میرے گھر والوں نے فون کیا کہ سروے نہیں ہے، ٹرین ہم کو نہیں دے، ہم ایک بے آسرا یہاں پڑے ہوئے ہیں، تو میں وہاں سے ادھر آ گیا ڈسٹرکٹ گورنمنٹ، میں نے ڈی سی او سے میٹنگ کیا، انہوں نے کہا کہ آپ مجھے حلفیہ بیان دے دیں۔ سر، سب سے پہلے میں آپ کا شکر گزار ہوں، آپ کی وجہ سے آج میں اس کمرے میں داخل ہوں، ورنہ اس کمرے سے بھگایا جاتا ہے۔ سب سے بڑی بات یہ ہے، ایک طرح آپ نے دیکھ لیا، آپ خود آپ کو آزادی ہے، آپ میڈیا والا ہے، آپ جہاں بھی جا سکتے ہیں، عوام کا آواز آپ وزیر اعظم پاکستان تک پہنچا سکتے ہیں۔ آپ نے خود یہاں پر دیکھا، ہمارے اے سی صاحب کا رویہ، اس نے آپ پہ فون پہ آپ سے بات کی اور آپ کو کس طرح اس نے منع کیا۔ ہم تو غریب عوام ہیں، ہمیں آپ خود سمجھ سکتے ہیں، جس طرح میڈیا والے کو رکا جاتا ہے ہمیں تو بالکل منع کیا جاتا ہے، ہم نہ ایرسی صاحب سے بات کر سکتے ہیں، نہ اس کے پاس جا سکتے ہیں۔ ہم نے یہاں پر ایک جب یہ چیک تقسیم ہوئے، غیر طریقے سے یہ چیک تقسیم ہوئے، ایرسی صاحب اپنے رشتہ داروں کے دیا ہے، وہ ان کے پیسے ان کو مل چکے ہیں، اس کو 1 روپے بھی نہیں ملا ہے سر، 1 روپے بھی ان کو ملے ہیں، یہ کہاں کی انصاف ہے سر؟ آپ خود سوچ سکتے ہیں سر، یہ ابھی ادھر موجود ہے، اس کو لے کر یہ ادھر جا رہا ہے، کبھی ایرسی کے پاس جا رہا ہے، کبھی تحصیلدار کے پاس جا رہا ہے، ایرسی کے پاس جب جاتے ہیں کہتے ہیں کہ ہم آپ کے خلاف ایف آئی آر کریں گے، آپ کو جیل میں بھیج دیا جائے گا۔ میں خود ادھر، میرا ایک غریب چچا اس کے گھر میں آیا تھا، کہتا ہے کہ اگر آپ نے کچھ کیا تو آپ کو جیل بھیج دیا جائے گا، یہ کہاں کی انصاف ہے سر؟ یہ ایک شہری کی حقوق ہے سر، یہ اس کی حقوق میں شامل ہے سر، ہم بھی پاکستانی، ہمارا بھی حقوق ہے سر، ہم اپنے حقوق کے لیے، اپنے حق کے لیے ہم بات کر رہے ہیں سر۔ آج ہم کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ سر آپ میڈیا والا ادھر آئے، آپ نے خود یہاں آ کر دیکھ لیا کہ حالات کیسا ہے، آپ کو حالات تو معلوم ہے نا سر، یہاں کے یہ حالات ہیں، ہم یہاں پر مر رہے ہیں، اللہ کے فضل و کرم سے سر ہم بس یہاں پر زندہ ہے۔ ہم آپ سے ریکویسٹ کرتے ہیں، آپ سے درخواست کرتے ہیں کہ آپ ہماری یہ جو بھی ہے یہ سیدھا نواز شریف وزیر اعظم تک پہنچائے تاکہ وہ ہمارا سن لے سر۔ بڑی میرے سر، اس میں یہ دکھا رہا ہوں سر، یہ اس زلزلے کا ٹائم پر نہیں، یہ جو سیلاب کا ٹائم پر جو ہمارے تحصیلدار صاحب نے سہن کیا ہے، ابھی آپ کے سامنے خود اقرار کیا ہے کہ ادھر مولوی کو آپ نے ساتھ ہم لے کر سروے کر رہا تھا، تو دوسرا چیئرمین کا صاحب کو ہم سروے کر رہا تھا اپنے ساتھ لے کر، لیکن ادھر اس لسٹ میں جس بندے نے درخواست سین کیے ہے وہ اس کا شکل ہم کو دکھائے کہ وہ چترال میں ہے یا وہ بروغل میں ہے یا وہ دیر میں ہے، جعلی ہے سر، یہ بالکل جعلی ہے سر۔ محمد اعظم یہ جو سکول ٹیچر ہے سر وہ ادھر نہیں ہے، سردار علی پیشما مسجد کا، وہ پورا چترال میں نہیں ہے، مستوج میں بھی نہیں ہے۔ جو تیسرے نمبر میں جو وہ ہے یہ ایم پی اے کا صدر ہے سر، وہ مسلم بیگ پر
पाकिस्तान मुस्लिम लीग का ये भी इधर नहीं है सर, मोहम्मद सफीर खान है सर, घर मस्तूज में है सर। सर मेरे पास नुकसान हुआ है वो मेरे मोबाइल में सेफ है सर, मैं आपको लेकर अपने घर में जाकर आपको दिखा सकता हूँ सर। नहीं, मैं हमारे नाम लिस्ट पर भी नहीं आया सर। पूछ लिया सर कि एक दफ़ा ऐसा हुआ, इधर कोई हमारा MNA साहब का मीटिंग था, जो इधर पटवारी का तहसीलदार है वो फ़ोन पर मुझसे पूछे कि आपका कुछ हुआ है या नहीं हुआ है। उसका नंबर भी मेरे उस डेट उसका मोबाइल नंबर वो भी मेरे मोबाइल पर सेफ है सर, नहीं आया सर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, मेरा नाम नियत वली खान है, मेरा गाउन मेरा गाँव नंबर 2 से हलिया जो ज़िला आया था, इसमें जो पार्टी पटवारी वाले से उधर आया था, मगर घर घर में जाके पटवारी किया है, मगर हमारे घर में वो इतना दर्ज है, इतना सत्यानाश हुआ है, उसमें नहीं आया। मेरा शिनाख्ती कार्ड वो बाहर रोड में लेके अपने एंट्री में ले आया है, और मैं बार बार उसको बोला है मेरे घर आ जाओ, मेरे घर आके मेरा नुकसान देखो, मेरा साथ जो नुकसान हुआ है उसको लिख के आप ले लो। मेरा अपना ज़बान से आप नहीं समझते, झूठ समझते हैं, इसीलिए परिवार वाला कोई हमारे घर में आया, वैसा शिनाख्ती कार्ड हमारे रास्ते में लेकर नोट किया है, इसलिए बार बार मैं इसके पीछे दौड़ता हूँ, अभी तक मेरा कुछ भी हक नहीं मिला है हमको, इसीलिए मैं आपका शुक्रगुजार हूँ। कदरमन दाऊद दिखल को सूझी रजी मुश्किल वारा की तस्वर दिल विशे तुन रखल देख को दा तौर पोरे को चे अक्सर चिकुना दलीब अहमद के चिकम रागल दस खर को तौर कृषि भी दी चिता इस नुकसान नहीं दिशे अगर या पास सफारशी बुनियाद बने या पास रसूबों में कृषि भी दी देख को दाम हुई लिखी दकम खल को कोरोना तबाशी भी दी या मुकमल या जुजवी अब सरा अक्सर खल को सरा तरसूब और इमदाद नहीं दिशे और दी दूबई हुकूमत ना और वह सरा वसरा द वफाकी हुकूमत ना खासकर द वज़ीर आज़म नवाज़ शरीफ ने दी गुख्ता कही चिदे की दे इंक्वायरी उशी तहकीक़ात दी उशी चे कम खल को गलत चिकन और कृषि भी दी नागरी खिलाफ ओ चिचा और कड़ी दी कम सरकारी अफसरान छी दी या अमलदा नागरी खिलाफ में कार्रवाई उशी छे हक हकदार ते मिलो उशी नो कोशिश कौची तासुता मुंद दी सिमी नूर चिकम सुंदरी अगेन तासुम खबर को दाखल के दो हुकूमत ना वक्ता कई हुकूमत अपील कई चि दि सर दे जर तर जरा माली इमदाद उशी दिल चिकन और कृषि चि दी दा पैसे रूबासी और दी खुल कोरोना दोबारा जोड़ की जगह चे डेरा सख्त यखनी दा दल तक वोर वरे दो वाले दा और कुछ वो रोशुला ना कम कोरोना की चिद्वी उसी की अगर खतरनाक थी अब अदा वो रे और दोबारा बोझ बर्दाश्त निकली सी अब लांदरा उर्जेगी और दी जानू तब की खतरा था नी दा हुकूमत ना ख्वास कही गुख्त न कही चिद्वी सर जरत रजरा मस्त उशी चिकम हल्का ददे इमदाद ना महरूम बात शिविर चा गुसर इमदाद उशी चिद्वी खुल कोरोना दोबारा जोड़ की और फुल कोरोना की शिफ्ट छी तो बड़े डिस्ट्रिक्ट डेरे पूरे तासु कुरबा गुल अहमद फारूकी तासु इजाजत वाली पलवी अलाम फारमा अल्लाह पमान।